کسی نے عمرے کا طواف بے وضو کیا تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ عمرے کا طواف اگر کسی نے بے وضو کیا تو ایک دم دینا لازمی ہے، لیکن اگر وضو کر کے دوبارہ با وضو طواف کر لے تو دم ساقط یعنی ختم ہو جائے گا۔ یاد رہے کہ طواف عمرہ میں غلطی ہو جائے تو صدقہ لازم نہیں، بلکہ دم یعنی قربانی لازم ہے۔